اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، ہر کوئی بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. معراج کی شب جب اللہ نے، معراج کی شب جب اللہ نے، معراج کی شب جب اللہ نے محبوب کو اپنے بلوایا، محبوب کو اپنے بلوایا، سوچو تو صحیح ان دونوں میں، سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے، لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے، اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے، اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے، لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے، اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے، کیا خفر کتنے دیے جلے بجھ گئے، کیا خفر کتنے دیے جلے بجھ گئے، پر نہ ڈوب نہ ڈوبے ہمارا نبی، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے، جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے، اتھے رہندا ہمیشہ سویرا ہے، اتھے رہندا ہمیشہ سویرا ہے، جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے، اتھے رہندا ہمیشہ سویرا ہے، سرکار حشر وچ آکھن گے، سرکار حشر وچ آکھن گے، اینو چھڈ دے تے میرا ہے، صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. قدموں میں جبی کو رہنے دو، قدموں میں جبی کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، چہرے کا تصور مشکل ہے، قدموں میں جبی کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے، ترکسار کا عالم کیا ہوگا، اللہم
صل على سيدنا ومولانا محمد. بوبکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دوستانو، بوبکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دوستانو، جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں، جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں تو سرکار کا عالم کیا ہوگا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد.